الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأفضل الصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، وعلى آله وصحبه الذين تحملوا هذه الأمانة وبلغوها إلى الناس، وعلى من تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. قابل صد احترام علماء کرام، میرے عزیز طلبہ اور معزز مہمانان گرامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت کچھ باتیں ہم نے سن لی، انشاءاللہ مجھے زیادہ بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، چند باتیں عرض کروں گا. اور آپ سب جانتے ہیں کہ دینی مدارس میں وحی کے علوم پڑھائے جاتے ہیں، وہ علم جو اللہ کی طرف سے اور خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا گیا ہے، یہ علم ان مدارس میں پڑھائے جاتے ہیں. اور اس علم کی وجہ سے آج امت کا دین، ایمان، اخلاق، عادات محفوظ ہیں. یہ علم ہماری بقا کا ذریعہ ہے. آپ ابھی سن چکے ہیں، جب انگریز نے یہ کوشش کی دینی مدارس کو ختم کیا، بڑے بڑے علماء کو ہزاروں کی تعداد میں شہید کر دیا، لیکن اللہ تعالیٰ کو منظور تھا یہ دین باقی رہنا ہے، یہ قیامت تک کے لیے ہے. تو بڑے بڑے حضرات، حضرت نانوتوی جیسے رحمہ اللہ، انہوں نے سوچا اور دین کی بقا کے لیے مدرسہ قائم کیا، اور جس میں سب سے پہلے ایک استاذ اور ایک شاگرد، استاذ کا نام بھی محمود، شاگرد کا نام بھی محمود، لیکن اس کے اللہ نے ایسی برکتیں دی کہ اس دیوبند نے پورے ہندوستان کے چپے چپے کو مدارس سے، علماء سے بھر دیا. ان علماء نے ہندوستان کے مسلمانوں کی دین کی حفاظت کی، اعمال کی حفاظت کی، اخلاق کی حفاظت کی، اور ان میں دین کا جذبہ پیدا کیا. یہی وجہ ہے کہ جب استعمار باہر جی گیا، آزادی کا وقت آیا، تو مسلمانوں نے پاکستان کا مطالبہ کیا. اگر یہ اسلام نہ ہوتا، یہ علماء کی محنت نہ ہوتی، تو پھر پاکستان کا وجود بھی نہ ہوتا. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ اسلام پہلے ہے اور پاکستان بعد میں ہے. جو لوگ اس کا الٹا کرتے ہیں، ان کی مثال ایسی ہے کہ کوئی شخص یہ کہے کہ پہلے بیٹا ہے پھر باپ ہے، حالانکہ سب جانتے ہیں پہلے باپ ہوتا ہے پھر بیٹا ہے. اگر یہ دین نہ ہوتا، پاکستان بھی نہ ہوتا. میرے بزرگوں اور بھائیوں، علماء نے ہندوستان کے مسلمانوں کی دین کی حفاظت کی. آپ جانتے ہیں کہ جب انگریز آیا تو بڑے بڑے پادری، چونکہ ان کو ان کی طرف سے حمایت حاصل تھی، انہوں نے مناظرے کیے، مسلمان علماء کو چیلنج کیے، لیکن ہر میدان میں مسلمان علماء نے ان کو شکست دی ہے. ایک موٹا سا واقعہ آپ نے سنا ہوگا، ایک پادری آیا اور اس نے مسلمانوں کو چیلنج کیا، علماء کو، کہ ایسا کرتے ہیں کہ آگ جلاتے ہیں اور آگ کے اندر تم اپنا قرآن مجید پھینک دو، ہم اپنی انجیل پھینک دیں، جو جل جائے، جو نہ جلے بس اس کی بات مان لو. اور انہوں نے چالاکی سے ایک خاص کاغذ ایجاد کیا تھا،
اس کو انجیل پیپر کہتے ہیں، اس کاغذ پہ انہوں نے انجیل کو چھاپا، اس لیے کہ وہ کاغذ جلتا نہیں تھا۔ اب علماء کو کچھ پریشانی بھی ہوئی، لیکن ایک ہمارے بزرگ وہ تھے، انہوں نے کہا کہ بالکل ہم اس چیلنج کو قبول کرتے ہیں، لیکن اس طرح یاد رکھو ہمارے یہاں قرآن کو پھینکنا بے ادبی ہے، مقابلہ اس طرح ہوگا، تم اپنی انجیل کو لے کر اپنے سینے سے لگاؤ، میں قرآن کو لے کر اپنے سینے سے لگاؤں گا، دونوں چھلانگ لگائیں گے، اور جو بچ گیا بس اس کا دین ٹھیک ہے۔ جب اس پادری نے یہ سنا تو پتہ ہی نہیں چلا کہاں بھاگ گیا وہ۔ تو ایسے ایسے ہمارے، اسی طرح کچھ قادیانی نوجوان قاہرہ چلے گئے اور اظہر میں کچھ تھوڑا بہت پڑھ پڑھا کے آگے، اور وہاں کی لوکل زبان عربی ان کو آ گئی، اور یہاں آ کر علماء کو انہوں نے چیلنج کیا کہ ہم مقابلہ کرتے ہیں، مناظرہ کرتے ہیں عربی زبان کے اندر۔ اور ظاہر ہے کہ عام طور پر ہمارا ماحول عربی تو نہیں ہے، اس طرح طلاقت کے ساتھ عربی زبان علماء نہیں بولتے۔ تو حضرت انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کو پتہ چلا، انہوں نے فرمایا قبول کر لو، لیکن ایک شرط اور بڑھا دو کہ مناظرہ عربی میں ہوگا اور شعر میں ہوگا۔ جب انہوں نے یہ سنا تو پھر پتہ ہی نہیں چلا کہ وہ کہاں بھاگ گئے۔ اسی طرح وہ ہندوؤں نے مسلمانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کی، علماء نے مقابلہ کیا۔ آج تک جتنے گمراہ فرقے پیدا ہوئے علماء نے ان کا مقابلہ کیا۔ میرے مسلمان بھائیوں، ہمیں علماء کا شکر گزار ہونا چاہیے، انہوں نے ہمارے دین کو محفوظ کرا۔ آج ہمارے دین کی ایک ایک چیز، ایک ایک سنت محفوظ ہے، جیسے قرآن محفوظ، حدیث محفوظ، اسی طرح اس کی ایک ایک تعلیمات محفوظ ہیں، یہ علماء نے کیا، اللہ ان کو جزائے خیر دے۔ اس لیے اب ایک بات اور بھی کہہ دیتا ہوں، آج پاکستان کے اندر بڑے بڑے شہر ہیں، دیہاتوں کو لے لو، ان مجموعی طور پر لاکھوں مساجد ہیں، چھوٹی بڑی۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، ان مساجد کے اندر مؤذن، قاری، امام، خطیب، لاکھوں کی تعداد میں یہ کون مہیا کرتا ہے؟ آپ کے اسکول کالج والے یا یہ مدارس اس مہیا کرتے ہیں؟ ہمیں ان مدارس کا، علماء کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ میرے بزرگوں اور بھائیوں، کہ میں اپنے ان حضرات جو متممین حضرات ہیں، علماء کرام ہیں، ان سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ ہماری تعلیم کا سب سے اہم مرحلہ جو ہے تعلیم اور تربیت، ہم پوری توجہ تعلیم کی طرف دیں اور طلبہ کی تربیت کی طرف دیں، تاکہ جو طالب علم یہاں سے نکلے اور وہ ایک جامع شخصیت کے حساب سے نکلے، جہاں بھی جائے مسلمانوں کی قیادت کر سکے، مسلمانوں کی رہنمائی کر سکے۔ اور ساتھ ساتھ میں اپنے ان بزرگوں سے اور اپنے بھائیوں سے بھی جو ان مدارس کی خدمت کرتے ہیں، تعاون کرتے ہیں، میں ان کو خوشخبری سناتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ نے فرمایا المرء ما من احب، جس کو جس سے محبت ہے قیامت کے دن انہی کے ساتھ اس کا حشر ہوگا۔ تو اگر آپ کی علماء طلباء سے محبت ہے، انشاءاللہ قیامت کے دن آپ کا بھی انہی کے ساتھ حشر ہوگا۔ اور جس طرح علماء پڑھانے والوں کے لیے یہ صدقہ یہ جاریہ ہے، اسی طرح وہ تمام حضرات جو ان کا تعاون کرتے ہیں، ان کے لیے بھی یہ مدارس صدقہ یہ جاریہ ہیں۔ اور آخر میں میں ان لوگوں سے، چاہے وہ حکومت کے ہوں یا اور دشمنان اسلام ہیں، میں ان سے کہنا چاہتا ہوں اور وہ جملہ دہرانا چاہتا ہوں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا نے ابرہ سے فرمایا تھا۔ ابرہ آپ سب جانتے ہیں، علماء سے سنا ہوگا کہ ابرہ ہاتھیوں کا لشکر لے کر بیت اللہ کو برباد کرنے کے لیے حملہ آور ہوا تھا، منا میں آ کر اس نے پڑاؤ ڈالا، اور اس وقت ایک سب سے بڑی دینی اور سیاسی شخصیت
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا تھے عبد المطلب، وہ وہاں تشریف لے گئے، اس نے بڑا اکرام کیا اور پوچھا آپ کیسے تشریف لائے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ میرے یہاں اونٹ چل رہے تھے اور آپ کے فوجیوں نے وہ اونٹ کو پکڑ لیا ہے، مجھے واپس دلاؤ۔ وہ کہنے لگا میں تو سمجھا تھا آپ اس لیے آئے ہیں کہ آپ بیت اللہ کے مذاکرات ہوں اور اس سے آپ میں واپس چلا جاؤں۔ ان کا ایک بڑا عجیب جملہ ہے، وہ میں آپ کو سنانے چاہتا ہوں۔ حضرت عبد المطلب نے فرمایا کہ اونٹ کا مالک میں ہوں، اس لیے میں نے اونٹ کا مطالبہ کیا ہے، باقی رہا بیت اللہ۔ ان لہذا البیت ربا یحمی، اس گھر کا ایک رب ہے، وہی اس کی حفاظت کرے گا، اس کا میں ذمہ دار نہیں ہوں۔ اور پھر اللہ نے، آپ سب جانتے ہیں کیسی حفاظت کی، اللہ چاہتا تو انہی منا کی پہاڑیوں میں ان ہاتھیوں سے ڈبل ہاتھی نکال کے ان پہ حملہ کرا دیتا، لیکن اللہ کو اس کی ضرورت نہیں ہے۔ وما یعلم جنود ربک الا ہو، اللہ کے لشکر اللہ جانتا ہے، چھوٹی چھوٹی چڑیاں پنجوں میں اور چونچوں میں کنکریاں لے کے آئیں اور میزال کا قائم کیا، انہوں نے کام کیا، فجعلہم کعصف مأکول، تباہ و برباد کر کے رکھ دیا۔ اس لیے میں اعداء اسلام سے اور ہر وہ شخص جو ان مدارس کی دشمنی پہ تلا ہوا ہے ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ یاد رکھو، اگر تم مسلمان ہو، تمہیں آخرت پر ایمان ہے، تو فیصلہ کر لو کہ کل ابراہ کے جھنڈے کے نیچے کھڑا ہونے چاہتے ہو یا خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کے نیچے کھڑا ہونے چاہتے ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ حضرات ہمیشہ اپنی دعاؤں کے اندر بھی یہ دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان مدارس کی حفاظت فرمائے، اور ان میں ان کو چلانے والے اور پڑھنے والے پڑھانے والوں کو اللہ تعالیٰ مزید توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔